बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्दा लहू। अस्सलामु अलैकुम। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। इस दुनिया में जहाँ कहीं भी मुसलमान है, अल्लाह ताला तमाम उम्मत मुस्लिमा के दुख, परेशानियां, मुश्किलात, मुसीबतें दूर फरमाए। हमारे माँ बाप को सेहत वाली लंबी जिंदगी अता फरमाए, आमीन। जब भी दुआ के लिए हाथ उठाया करें तब सबसे पहले तमाम उम्मत मुस्लिमा के लिए मांगा करें और इसके बाद अपने लिए मांगा करें, तो वो दुआ जो होती है वो जल्द कबूल होती है। और आज मैं आपको जिस बहन की मिरेकल स्टोरी शेयर करने वाली हूँ वो सबसे ज्यादा इंटरेस्टिंग मिरेकल स्टोरी मेरे पास आई है, क्योंकि ये जो स्टोरी है ये एक नॉन मुस्लिम की जो है मिरेकल स्टोरी है, जो कि अल्हम्दुलिल्लाह अब मुसलमान हो चुकी हैं माशाल्लाह से। ये बहन कहती है कि आप ही मैं पाकिस्तान के एक छोटे से गांव से ताल्लुक रखती हूँ और मैं हिंदू हूँ। मतलब वो पहले बता रही कि मैं हिंदू थी। ये बहन कहती है एक तो मैं हिंदू थी और दूसरा कि मैं जिस गांव में रहती थी वहां पर जो है तालीम का कोई रुझान ही नहीं था। इस गांव में ना तो कोई स्कूल थे और ना ही तालीमी कोई इदारे। और हमारे हिंदुओं में एक जात ऐसी है जहां लड़की की कम उम्री में यानी कि जल्दी शादी कर दी जाती है, और मेरी शादी भी जल्दी कर दी गई। मेरे 2 बच्चे हैं और शादी के 2 साल के बाद एक रोड एक्सीडेंट में मेरे शौहर का इंतकाल हो गया था। शौहर के इंतकाल के बाद घर की और बच्चों की सारी जिम्मेदारी मेरे ऊपर आ चुकी थी। और आप ही ना मैं कोई इतनी पढ़ी लिखी थी कि जॉब करती या फिर मैं घर में बच्चों को पढ़ा सकती, ट्यूशन दे सकती। मैं फिर शहर में आ गई, किराए का घर लिया और फिर घरों में कपड़े धोने लग गई। घर घर जाके कपड़े धोया करती थी और इससे जो मिलता था मुझे मेरा उससे गुजर बसर होता था। बाकी मेरे घर वाले भी सपोर्ट कर दिया करते थे थोड़ा बहुत। आप ही जिस घर में मैं काम करती थी वो एक घर ऐसा था जहां पर दोनों मियाँ बीवी दीन की तबलीग के लिए जाया करते थे। मैं हमेशा उन्हें देखती थी लेकिन मैं कभी उनसे कोई सवाल नहीं करती थी, क्योंकि मैं हिंदू थी और मैंने कभी ये चीजें देखी भी नहीं थी। ना हमारे गांव में ये कोई चीज मैंने देखी थी। और जिस दिन वो औरत तबलीग पर नहीं जाती थी तो वो जब घर में होती थी तो हर वक्त उनके हाथ में तस्बीह होती थी और वो तस्बीह पढ़ रही होती थी। मैं इनकी ये सब चीजें देखकर बड़ी इंस्पायर होती थी और मुझे अंदर ही अंदर बड़ा तजस्सुस होता था कि मैं उनसे सब पूछूं कि आप क्या करती हैं और क्या पढ़ती हैं और कहाँ तबलीग के लिए जाती हैं। मुझे तो ये सब चीजों की कोई नॉलेज ही नहीं थी। मैं अक्सर उन्हें नमाज पढ़ते हुए देखा करती थी। जैसे ही अजान होती थी वो नमाज के लिए बैठ जाया करती थी और ये चीज मेरे दिल को बड़ी लगती थी, क्योंकि हमारे हिंदुओं में तो ऐसा कुछ भी नहीं होता था। महीनों महीनों निकल जाते थे, हम पूजा पाठ नहीं करते थे। जब हम मन होता था तब करते थे। लेकिन जिस घर में मैं काम करती थी वहां पे एक औरत जो है इतनी दीन के अंदर इन्वॉल्व थी। फिर एक दिन मैंने उनसे सब कुछ पूछा और उन्होंने मुझे बताया कि वो दीन की तबलीग के लिए जाती हैं और जो कुछ वो पढ़ती हैं वो दुरूद शरीफ है और इस दुरूद शरीफ से हर बंद रास्ता खुल जाता है। आप ही मैं इनकी ये बात सुनकर घर जाके पूरी रात सोचती रही और काफी दिन गुजर गए। मैं यही सोचती रहती थी कि मैं किस तरफ हूँ, मेरा मैं किस दीन में इन्वॉल्व हूँ। मैं जब भी उन औरत के घर जाती थी मुझे बड़ी कोई अच्छी वाइब्स आती थी, बिल्कुल साफ सुथरा और रूह को पाकीज़गी मिलती हो ऐसा लगता था मुझे। और इस बारे में मैंने बहुत सोचा। फिर एक दिन मैंने फैसला किया कि मैं भी मुसलमान हो जाऊंगी और फिर मैंने उस औरत को कहा कि मुझे आप कलमा पढ़ाओ। इसके बाद आप ही मैं अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हो गई। फिर इन्होंने मुझे जो है दुरूद शरीफ के बारे में बताया, इस्तग़फ़ार के बारे में बताया और मुझे कहा कि पहले जो तुम्हारे गुनाह थे वो तो माफ हो चुके होंगे क्योंकि तुमने जो है इस्लाम कबूल कर लिया। अब तुम्हारे पिछले सारे गुनाह माफ हो गए हैं, लेकिन आगे के लिए तुम अगर कोई गुनाह करो तो उसी वक्त इस्तग़फ़ार कर लिया करना। और दीन के मुतालिक सारी बातें समझाई। इसमें एक दुरूद शरीफ के बारे में मुझे बताया जो वो किया करती थी और उस दुरूद शरीफ से उनके सारे मसले हल होते थे। मैंने उस दुरूद शरीफ को याद कर लिया क्योंकि आप ही ना मुझे कुरान पढ़ने आता था और मुझे तो वैसे भी पढ़ने लिखने नहीं आता था, क्योंकि मैंने आपको बताया हमारे गांव में तालीम नहीं दी जाती थी और ना ही लड़कियों को तालीम के लिए कहीं भेजा जाता है, यानी कि घर ही में रखा जाता था। मैंने उस आप ही के पास जो है
قرآن بھی سیکھنا سٹارٹ کر دیا۔ میں کام کرنے کے بعد جو ہے روز تھوڑا تھوڑا قرآن سیکھتی تھی، پریکٹس کرتی تھی گھر پر آ کر۔ پھر ایک وقت ایسا آیا کہ میں درود شریف کی اتنی عادی ہو گئی تھی کہ میں دن میں 4,000 مرتبہ استغفار اور درود شریف پڑھ لیا کرتی تھی۔ آپ ہی ایک دن ایسا آیا کہ میرے بیٹے کی طبیعت سخت خراب تھی۔ میں جو کچھ بھی کپڑے دھوتی تھی، جو کچھ بھی کماتی تھی، وہ سب کچھ میرے اپنے بیٹے کی دوائی پر لگ گئے تھے۔ اور آپ ہی مجھے یہ اچھا نہیں لگتا تھا کہ میں اپنی سیلری کے علاوہ کوئی پیسے کسی سے بھی ادھار لوں، اور مانگتے ہوئے بھی مجھے شرم آتی تھی۔ ایک دن میں پھر درود شریف پڑھتے پڑھتے سو گئی تھی۔ آپ ہی میں نے ایک بہت عجیب سا خواب دیکھا۔ آپ ہی میں نے خواب دیکھا کہ میں ایک صحرا میں جا رہی ہوں، اور ایک پہاڑ پر جو ہے بہت اونچا سا پہاڑ تھا، اور اس پہاڑ پر بہت خوبصورت سی مسجد بنی ہوئی تھی۔ میں اوپر کی طرف دیکھتی ہوں، میرا دل چاہتا ہے کہ میں اس خوبصورت سی مسجد کو اندر سے جا کر یعنی کہ اوپر جا کر دیکھوں، لیکن اوپر کا کوئی رستہ نہیں ہوتا۔ پھر اچانک سے آپ ہی اتنی بڑی رسی جو ہے نیچے آ کے گرتی ہے، اور میں اس رسی کے بل اوپر چڑھتی ہوں۔ جب میں اس مسجد میں جاتی ہوں تو میں دیکھتی ہوں کہ پوری مسجد جو ہے وہ عورتوں کی مسجد تھی، اور پوری مسجد جو ہے وہ عورتوں سے بھری ہوئی ہوتی ہے۔ میں بھی اس خوبصورت سی مسجد میں جا کے بیٹھ جاتی ہوں۔ اتنے میں دیکھتی ہوں کہ ایک پرچی جو ہے میرے اوپر گرتی ہے۔ میں اس پرچی کو کھول کر دیکھتی ہوں تو اس پرچی میں پیسے ہوتے ہیں، اور جو درود شریف میں پڑھتی تھی وہ لکھا ہوا ہوتا تھا۔ آپ ہی یہ منظر دیکھ کر وہاں کی جو ساری عورتیں تھیں وہ باتیں کرنا سٹارٹ کر دیتی ہیں کہ ہم تو کافی دیر سے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہ ابھی آئی ہے اور اس کے اوپر جو ہے پرچی گر گئی۔ انہیں نہیں پتا تھا کہ اس پرچی میں درود شریف لکھا ہوا ہے جو کہ میں پڑھتی ہوں، اور آپ ہی ایسے ہی میری آنکھ کھل جاتی ہے۔ آپ ہی یہ سارا منظر میں نے اس عورت کو بتایا جو تبلیغ کرتی، جن کے گھر میں کام کرتی تھی۔ میرا یہ خواب سن کر وہ بڑی خوش ہو گئی، اور انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ تم نے جو مسجد دیکھی ہے وہ کون سی تھی؟ میں نے انہیں بتایا کہ ایک اینٹ کی بڑی سی چاروں کی طرف کی دیوار تھی، اور اس پہ کالا کپڑا سا لگا ہوا تھا، اور آپ ہی وہ عورت نے مجھے بتایا کہ وہ خانہ کعبہ تھا۔ آپ ہی یقین کریں کہ میں نے زندگی میں کبھی بھی خانہ کعبہ کو نہیں دیکھا تھا، کیونکہ میں ہندو تھی، اور نہ ہمارے گاؤں میں یہ سب چیزیں تھیں، کیونکہ وہ پورا ہندوؤں کا ہی گاؤں تھا۔ جب میں نے یہ سنا کہ وہ خانہ کعبہ تھا، پھر وہ عورت مجھے اپنے بیڈ روم میں لے کے جاتی ہے، اور سامنے ہی خانہ کعبہ کی فریم رکھی ہوئی ہوتی ہے۔ انہوں نے مجھے کہا کہ کہیں ایسا تو نہیں تھا؟ میں نے دیکھنے کے ساتھ ہی کہا ہاں آپ ہی بالکل ایسا ہی تھا، بلکہ یہی تھا۔ تو پھر آپ ہی انہوں نے مجھے کہا کہ تمہیں بشارت دی گئی ہے خانہ کعبہ کی، ماشاءاللہ سے تم بس درود شریف پڑھتی جاؤ، انشاءاللہ تم بہت جلد یہاں بھی جاؤ گی۔ اور تمہیں پتہ ہے یہ کون سی جگہ ہے؟ تو میں نے کہا کہ کون سی جگہ ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ یہ اللہ تعالیٰ کا گھر ہے۔ اور آپ ہی میں پہلی مرتبہ اللہ تعالیٰ کا گھر دیکھ رہی تھی، یعنی کہ درود شریف کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے مجھے بشارت دے دی کہ ایک دن میں یہاں بھی جاؤں گی، اور اپنے گھر کی جو ہے مجھے خواب میں زیارت بھی کرا دی، ماشاءاللہ سے۔ پھر آپ ہی انہوں نے مجھے جاتے ہوئے میرے بیٹے کے علاج کے لیے میرے ہاتھ میں پیسے بھی رکھے، جبکہ میں نے انہیں بہت منع کرا، پر انہوں نے مجھے اپنی خوشی سے، میرا یہ خواب سننے کی خوشی میں مجھے یہ دیے تھے۔ اور آپ ہی میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ میں نے اسلام قبول کرے ہوئے 6 مہینے ہو گئے ہیں، ماشاءاللہ سے، اور آپ ہی میں مسلمان ہو کر بہت خوش ہوں۔ میرے روح کو جو قلبی سکون ملا ہے وہ اسلام قبول کرنے کے بعد ملا ہے۔ اور آپ ہی میں کل آپ کے چینل کے میریکل سٹوریز دیکھ رہی تھی، تو میں نے سوچا کہ کیوں نہ میں آپ سے اپنی سٹوری شیئر کروں کہ اللہ تعالیٰ کس طریقے سے مجھے اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف لایا، ماشاءاللہ سے۔ اب آپ ہی میرے آگے کے لیے بھی بہت دعائیں کریے گا کہ اللہ تعالیٰ میرا ایمان دن بدن مضبوط کرے، اور میں اسلام کی ساری جانکاری حاصل کر لوں، تلفظ کے ساتھ پورا قرآن پڑھنا سیکھ جاؤں۔ آمین۔ انشاءاللہ آپ جو ہے بس کوشش کرتے رہیں، باقی اللہ تعالیٰ آپ کو جب یہاں تک لے کر آیا ہے تو آگے بھی اللہ تعالیٰ ہی آپ کو لے کے چلے گا۔ مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ آپ اتنی خوش ہیں مسلمان ہو کر، اور آپ جو ہے اتنی جلدی قرآن پڑھنا سیکھ رہی ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو اپنے گھر کی زیارت بھی خواب کے ذریعے کروا دی، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ دیکھو انہی کو ہی چنتا ہے جن سے وہ محبت کرتا ہے، جنہیں وہ سچی راہ پر لانا چاہتا ہے، اندھیروں سے نکالنا چاہتا ہے، اور ان میں سے ایک آپ تھیں جنہوں نے اتنا سب کچھ جو ہے برداشت کرنے کے بعد اسلام میں داخل ہوئی ہیں، اور اللہ تعالیٰ آپ کی آگے بھی جو ہے مدد کرے۔ اب دیکھیں یہ آپ کے اوپر فرض ہے کہ آپ جو ہے اپنے گھر والوں کو گمراہی سے نکالیں،
اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف لائیں، اور دیکھیں یہی دین کی تبلیغ ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کی مغفرت فرمائے اور ہمیں سچا مسلمان بنائے، آمین ثم آمین۔